अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है ज़ोहा और आप देख रहे हैं ज़ोहाब टीवी। आज हम इस वीडियो में ऐसे 12 खुशकिस्मत लोगों के बारे में जानेंगे जिनको कुदरत ने जीने का एक और मौका दिया। ये वीडियो देख के आपकी आंखें खुली की खुली, सांस बंद और दिल धड़कना छोड़ देगा। आप कहेंगे अरे ये कैसे बच गए, लेकिन कहते हैं ना जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे। ये लोग कैसे बच गए ये अल्लाह जानता है। और अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक करें, हमारे चैनल ज़ोहाब टीवी को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलें। दोस्तों, कुछ लोग तेज़ बाइक चला के ख़ुद को सुपर हीरो समझते हैं। वो समझते हैं कि वो बाइक नहीं बल्कि एक जहाज़ चला रहे हैं, लेकिन वो नहीं जानते कि उनकी छोटी सी गलती उनकी जान ले सकती है। जैसा कि आप इस वीडियो क्लिप में देख सकते हैं कि ये आदमी ओवर स्पीडिंग करते हुए गाड़ी को ओवरटेक करना चाहता था, लेकिन ये गाड़ी में ही जा लगा। कुछ सेकंड के लिए तो ऐसा लगा कि इसकी जान बचना नामुमकिन है, लेकिन अल्लाह ने इसकी जान बचा ली और इसको जीने का एक और मौका दिया। इस वजह से ये गाड़ी के ऊपर गिर गया। दोस्तों, मेरी आप सब भाइयों से हम्बल रिक्वेस्ट है जो बाइक चलाते हैं कि बाइक आहिस्ता चलाया करें, ओवर स्पीडिंग ना किया करें, जिससे आपकी और दूसरों की जान बच जाएगी। इट्स बेटर टू बी लेट देन नेवर। दोस्तों, जैसा कि आप इस क्लिप में देख सकते हैं, ये वर्कर अपना काम कर रहा है और काम करते करते इसे एक पत्थर की ज़रूरत है जो कि वो क्रेन के पास लेने गया। ये गया वहाँ पर पत्थर लेने, लेकिन वहाँ पर क्रेन का जो बकेट था वो ढीला था। वो इसके पास आ गिरा, लेकिन ये बहुत खुशकिस्मत इंसान था जिसके ऊपर नहीं गिरा। ये बकेट उसके पास आकर गिरा, जिसकी वजह से इसकी जान बच गई और कुदरत ने इसे जीने का एक और मौका दिया। देखा ना, आपका सांस बंद हो गया ये वीडियो को देखकर। अब जल्दी से वीडियो को लाइक करें और सांस लें। दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो क्लिप में देख सकते हैं कि ये ट्रक ड्राइवर ट्रेन की पटरी को पार करने लगा, लेकिन जैसा ही ट्रेन के आने का वक्त हो गया तो ये आगे और पीछे वाले बैरियर बंद हो गए और वो ट्रक ड्राइवर अंदर ही रह गया। अब ट्रक ड्राइवर के जहन में सिर्फ एक ही सवाल आ रहा था कि वो अपनी जान कैसे बचाए, जबकि उसकी जान बच ही नहीं सकती थी। इतने में ही ट्रेन आई और उसने ट्रक को कुचल दिया। ट्रक के टुकड़े टुकड़े हो गए, लेकिन यह ट्रक ड्राइवर बहुत खुशकिस्मत था जिसकी जान बच गई। अल्लाह ने इसकी जान मौजज़ाती तौर पर बचा ली और कुदरत ने इसको जीने का एक और मौका दिया। दोस्तों, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं कि ये पायलट जहाज़ टेक ऑफ करने के लिए ट्रैक पर लाया, लेकिन उसको इंजन में कुछ प्रॉब्लम महसूस हुई, जिसकी वजह से उसने जहाज़ वहीं रोक लिया और अपनी मदद के लिए हाथ हिलाने लगा। इतनी ही देर में पीछे से एक और जहाज़ टेक ऑफ करता हुआ इसके सीट पर टकरा कर गुजर गया। अगर वो जहाज़ का विंग इसके सर पर लग जाता तो इसकी जान बचना बिल्कुल ही नामुमकिन था, लेकिन कुदरत ने इसको जीने का एक और मौका दिया और अल्लाह ने इसकी अपनी रहमत से जान बचा ली। दोस्तों, बहुत से ममालिक में जब बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स की बुनियादें कमज़ोर हो जाती हैं तो इंजीनियर्स ख़ुद ही इनको तोड़ देते हैं। ये एक ख़ास तकनीक से तोड़ते हैं जिसकी वजह से इधर उधर कोई नुकसान नहीं होता और बिल्डिंग सीधा दरमियान में नीचे ज़मीन की तरफ आके गिर जाती है। ऐसा ही कुछ आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं कि इस बिल्डिंग को गिराया जा रहा है और कुछ लोग इसको देखने के लिए फासले पर खड़े हैं। और जैसे ही इस बिल्डिंग को गिराया जाता है तो उसमें से एक तेज़ रफ्तार पत्थर आकर इस आदमी के फेस के साथ से गुज़र जाता है और इसकी जान बच जाती है। अल्लाह ने इसको ज़िंदगी दी।
ایک دفعہ پھر سے سانس لیں اور ہمارے چینل ذوحاب ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا کر ہماری فیملی کا حصہ بن جائیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آدمی کچھ اکیلے وقت گزارنے کے لیے اس پارک میں بیٹھا ہے، لیکن اسے خطرے کا پتہ نہیں جو کہ اس کے پاس آ رہا ہے۔ یہ وین جس کی بریک فیلز ہیں یہ اس کی جانب آ رہی ہے، لیکن اسے معلوم نہیں۔ یہ اسے ٹکراتی ہوئی گزر گئی، اسے کچھ بھی نہیں ہوا، یہ صرف اس کے بینچ کو چھو کر گزر گئی۔ لیکن اگر یہ اس کے اوپر سے چلی جاتی تو شاید اس کی جان بھی جا سکتی تھی، لیکن قدرت نے اس کی جان بچا لی اور اللہ کی رحمت سے اسے کچھ بھی نہیں ہوا۔ آپ اس ویڈیو میں یہ دیکھ سکتے ہیں۔ دوستو، جیسا کہ آپ اس ویڈیو میں اس ایتھلیٹ کو دیکھ سکتے ہیں جو اس روڈ کے ساتھ اپنے ٹارگٹ کے اوپر سے پھلانگنے کے لیے دوڑ رہا ہے۔ جیسے ہی یہ اپنے ٹارگٹ کے اوپر سے چھلانگ لگاتا ہے تو اس کا روڈ اس کے کپڑوں سے آر پار ہو جاتا ہے اور یہ نیچے گر جاتا ہے۔ دوستو، اگر بدقسمتی سے یہ روڈ اس کے کپڑوں کی بجائے اس کے جسم کے آر پار ہوا ہوتا تو اس کی موت بھی ہو سکتی تھی اور وہ وہیں کا وہیں مر سکتا تھا، لیکن پھر قدرت نے اپنا کرشمہ دکھایا اور اس کی جان بچا لی، جس پر یہ خود بھی حیران ہے۔ دوستو، میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ جس بائیکر کو دیکھ رہے ہیں یہ بائک تو بہت سلو چلا رہا ہے، لیکن گاڑی اور ٹرک کے درمیان جو بہت کم رستہ ہے وہاں سے گزرنے کی ناکام کوشش کر رہا ہے، جس کی وجہ سے اس کی ہلکی سی ٹکر گاڑی سے ہوتی ہے اور یہ زمین پر جا گرتا ہے، اور زمین پر گرنے کی وجہ سے ٹرک والا ہلکا سا اپنا ٹرک موڑ لیتا ہے اور اس کی جان بچ جاتی ہے۔ اگر وہ ٹرک نہ موڑتا تو اس کا سر کچلا جاتا اور اس کی وجہ سے اس کی جان بھی جا سکتی تھی۔ دوستو، آپ اس ویڈیو میں اس آدمی کو تو دیکھ ہی سکتے ہیں جو برف میں سکی کر رہا ہے۔ یہ سکی کے مزے لے ہی رہا تھا کہ سامنے ایک کھائی آ گئی۔ اس نے کھائی سے بچنے کے لیے جمپ لگایا۔ جمپ لگانے پر یہ درخت میں اٹک گیا۔ درخت کی ٹہنیاں بہت نوکیلی تھی جو اس کی باڈی میں بھی جا سکتی تھی، جس سے اس کی جان جانے کے بہت زیادہ چانسز تھے۔ قدرت نے یہاں پر بھی اپنا کرشمہ دکھاتے ہوئے اس کی جان بچا لی اور وہ ایک بڑے حادثے سے بچ گیا جس میں اس کی جان جا سکتی تھی۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ ایک سائیکل چلانے والے لڑکے کو دیکھ سکتے ہیں جو کہ سڑک پر بہت آہستہ سائیکل چلا رہا ہے، لیکن یہاں پر ٹرک اور گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے ایک سائیڈ سے اس کی گاڑی اور دوسری سائیڈ سے ٹرک گزر جاتے ہیں اور اسے ذرا بھی جانی نقصان نہیں ہوتا۔ یہ ویڈیو دیکھ کر ایسے لگتا ہے کہ قدرت نے اس لڑکے کا بہت ساتھ دیا اور اس کی جان بچا لی، جبکہ یہ دیکھ کر ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ جیسا ایکسیڈنٹ تھا، مگر آپ کو یہ سن کر خوشی ہوگی کہ اس کے اندر کسی کی بھی جان نہیں گئی اور کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ دوستو، آپ اس ویڈیو میں سکیٹنگ کرنے والے لڑکے کو تو دیکھ ہی سکتے ہیں۔ یہ سڑک پر بالکل آرام سے سکیٹنگ کر رہا ہے۔ یہ تیز رفتار سکیٹنگ کرنے والا لڑکا شاید بھول چکا ہے کہ اس کے سکیٹ بورڈ میں کوئی بریک نہیں، اور اگر آگے سے یا پیچھے سے کوئی چیز آ گئی تو یہ بریک نہیں لگا سکتا، اور اس ویڈیو میں بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔ یہ گاڑی میں جا لگا۔ اصل میں اس کا بیلنس لوز ہوا اور پیچھے سے ایک گاڑی آ رہی تھی۔ قسمت سے گاڑی کی سپیڈ سلو تھی اور قدرت نے اس کو بڑے حادثے سے بچا لیا۔ دوستو، اس ویڈیو میں آپ اس لڑکی کو دیکھ رہے ہوں گے جو کہ بارش کے مزے لے رہی ہے، اور تھوڑی دیر بعد یہ گراؤنڈ میں جاتی ہے اور اس پہ بجلی گرتی ہے، مگر اس کی جان نہیں جاتی، حالانکہ اس کی جان جا سکتی تھی۔ اسے قدرت نے پھر سے بچا لیا اور زندگی جینے کا ایک اور موقع دیا۔ یہ تمام حادثات میں سے سب سے زیادہ خطرناک حادثہ تھا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں، اور
انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔